خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقامِ مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے خدا کی عظمت کیا ہے محمد کا مصطفیٰ جانے مقامِ مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ سلام بسم اللہ و بالہادی رسول اللہ کل مجاہد اللہ بأہل البدر یا اللہ صدا کرنا میرے بس میں نے تو صدا کر دی صدا کرنا تمہاری بس میں نے تو صدا کر دی وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا وہ کیا دیں گے میں کیا لوں گا شاہ جانے گدا جانے خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے میری میٹی مدینے پاک کی راہ میں بچھا دینا میری میٹی مدینے پاک کی راہ میں بچھا دینا کہاں لے جائے گی اس کو کہاں لے جائے گی اس کو مدینے کی ہوا جانے صلاۃ اللہ سلام اللہ علی طہٰ رسول اللہ توسل بسم اللہ بالہادی رسول اللہ وکل مجاہد اللہ بأہل البدر یا اللہ کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی تھی کہا جبریل نے سدرا تلک میری رسائی تھی ہے کتنی منزلیں آگے ہے کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے ہے کتنی منزلیں آگے نبی جانے خدا جانے خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے مدینے حاضری کی مانگتے رہنا دعا یارو مدینے حاضری کی مانگتے رہنا دعا یارو اثر ہوگا نہیں ہوگا اثر ہوگا نہیں ہوگا نبی جانے خدا جانے خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے مجھے تو سرخ رو ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں مجھے تو سر
سرخرو ہونا ہے آقا کی نگاہوں میں زمانے کا ہے کیا ناصر زمانے کا ہے کیا ناصر برا جانے بھلا جانے خدا کی عظمتیں کیا ہیں محمد مصطفیٰ جانے مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے